الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وطبيب قلوبنا وشفاء صدورنا وغوثنا ومعيننا وقطبنا وفريدنا ونظامنا وسراجنا وولاءنا وأشرفنا ونور عيننا محمد عبده ورسوله. سبحان الله، سبحان الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إني جاعل في الأرض خليفة. سبحان الله، صدق الله مولانا العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. اللہ تعالیٰ نے زمین پر اپنا خلیفہ بنایا، بھیجا، آئی ایم کریٹر، انی جاعل، اللہ نے بنایا، ابلیس نے نہیں مانا، فسجدوا الا ابلیس ابا واستكبر وكان من الكافرين. تو خلافت سے انکار کرنا آج کا نیا فتنہ نہیں ہے. کیا بات ہے سبحان. ابلیس پہلے یہ بنیاد ڈال چکا ہے، بفر کتنا ہے وہ ان سے زیادہ تگڑا ہے، اس لیے اللہ کے خلیفہ سے انکار کر دیا ان بے وقوفوں نے، رسول اللہ کے خلیفہ سے انکار کر. خلیفہ نائب، یہ خلیفہ کی ضرورت پڑتی کب ہے؟ ان کو بولنے دیجئے، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. یہ جو آپس میں چوں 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 ہوتا ہے، مجھے اچھا لگتا ہے، اطمینان رہتا کہ ہماری جماعت میں ابھی چوزے موجود ہیں. اصل ہے، جب وہاں تک نہ جا سکو تب خلیفہ کی ضرورت. کون ہے جو ڈائریکٹ اللہ تک جائے؟ جانے والا لمیٹڈ ہے اور اللہ ان لمیٹڈ ہے. کیا بات ہے جانے والا محدود ہے اور اللہ لا محدود ہے، یہ محدود لا محدود تک جائے کیسے؟ لیمٹ انلیمیٹڈ کے پاس جائے کیسے؟ بندہ نواز کے پاس جائے کیسے؟ یو آر لیمٹڈ، اللہ المائٹی انلیمیٹڈ. تو جانا خدا تک ہی ہے، تب اللہ نے ہمارے لیے یہ آسانی کر دی کہ میں اپنا خلیفہ بھیج رہا ہوں، وہ مل گیا تو میں ملے گیا. سبحان اللہ. جانا ہے آدم خلیفۃ اللہ تک، پہنچ گئے اللہ تک. سبحان اللہ، کیا
और आसान कैसे समझाऊं? वो है ना, या अय्युह अल्लज़ीना आमनू इज़ा कुंतुम इला सलाति फ़ाग़सिलू वुजूहकुम, है ना वो आयत करीमा जिसमें कहा गया है कि जब तुम नमाज के लिए जाओ, वजू करो, तो अपना चेहरा धो। ऐसा करता कौन है? मैंने तो नहीं देखा कि वजू के लिए कोई गया हो और पहले चेहरा धोए। अल्लाह कह रहा चेहरा धो, पीर साहब कह रहे पहले हाथ धो, फिर कुल्ली करो, फिर नाक में पानी डालो, तब चेहरा धो। अब ले कहा वो अल्लाह ने कहा है और ये रसूलुल्लाह ने कहा। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, हुजूर गाजिए मिल्लत। सुभान अल्लाह, सुभान। चेहरा धोना, कोहनी तक हाथ धोना, मसा करना, पैर धोना फर्ज है, अल्लाह ने कहा है फर्ज। हाथ धोना, कुल्ली करना, नाक में पानी डालना सुन्नत। सुन्नत का काम क्या है? असुन्नत इकमालुल फर्ज फी महल्लिही। सुन्नत का काम है कि फर्ज में कमाल, फर्ज में गड़बड़ी ना हो, फर्ज गंदा ना हो, फर्ज बदबूदार ना हो। फर्ज को बचाने के लिए सुन्नत है, क्योंकि कुरान ने ये तो कहा चेहरा धो, ये तो नहीं बताया पानी कैसा हो। चेहरा धो ये तो कुरान ने कहा है, मगर पानी कैसा हो ये मेरे नबी ने कहा। हाथ में ले ले ताकि रंग मालूम हो जाए, मुंह में डाल ताकि जायका मालूम हो जाए, और नाक में डाल ताकि खुशबू बदबू ये जो है वो मालूम, महक मालूम हो जाए। और जब हाथ में साफ हो, मुंह में वो बदजायका ना हो, नाक में बदबूदार पानी ना हो, फ़ग़सिलू वुजूहकुम, अपना चेहरा धो। अब जो लोग अहले सुन्नत से लड़ते हैं, क्या बात, डायरेक्ट मुंह पे पानी मारा कर, कभी बदरंग से, कभी बदबूदार से, कभी बदजायका। या रसूल अल्लाह, ये तो है वजू, इसके लिए चाहिए पानी। अब पानी ना मिले तब तो अल्लाह ने कहा घबराओ मत, तयम्मुम कर लो। सुभान अल्लाह, सुभान। और ऐसा कभी नहीं होगा कि तुम दुनिया में रहो तो पानी से अगर दूर हो तो मिट्टी से करीब हो। पूरी दुनिया ही में मिट्टी और पानी है, तो तयम्मुम कर लो। वजू से जो जो फैज मिलता था, तयम्मुम से वो फैज मिलेगा। तयम्मुम वजू नहीं है, असल नहीं है, उसकी जगह है, उसका खलीफा है, वजू का खलीफा है। अब खलीफा का पावर से देखो, वजू करके काबा में जा सकते थे तो तयम्मुम करके भी काबा में जा सकते हो, वजू करके खुद नमाज पढ़ सकते थे तो तयम्मुम करके भी नमाज पढ़ सकते हो। देखने में वजू और है, तयम्मुम और है, देखने में नबी और है, उसका खलीफा और है, मगर खलीफा का दामन पकड़ लो तो नबी का दामन मिल गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, हुजूर गाजिए मिल्लत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब ये बनाया नबी ने, दो काम किया, बनाया दो, एक का नाम जमात सहाबा है, नबी ने बनाया। इसीलिए हम अल्लामा बन, हमारे यहाँ जब नबी रूपोश हो गए तो मुश्तहिद हुए, मुजद्दिद हुए, मुहक्किक हुए, सहाबी नहीं हुए। सहाबी, ये कल की तकरीर जो हो रही थी
تنگی وقت کی وجہ سے جو مجھے بند کرنا پڑا اب وہی سے شروع کرتا ہوں. کیا بات ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. تاکہ پتہ چل جائے کہ جو ابتدا اہل بیت کانفرنس سے ہوئی وہ اعلی حضرت کانفرنس پہ مکمل ہوئی. ہاں سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. نبی خدا نے بنایا, اب نبی کے کام پہ بحث نہیں ہوگی, یہ کیوں کیا وہ کیوں کیا, خدا نے بنایا. اب صحابی کیسے بنتا ہے؟ ٹو کوالٹی, جس نے نبی کو دیکھا ہو اور ایمان کے ساتھ دنیا سے گیا ہو وہ صحابی ہے. وہ یاد دلا کر کے آگے بڑھتا ہوں, اور ہر صحابی ہر ولی سے افضل ہے. سبحان اللہ کیا بات, سبحان اللہ. اگر ہم غوث اعظم اور غریب نواز پر انگلی نہیں اٹھاتے اس پر کیسے اٹھائیں گے جو ان سے افضل ہے؟ کیا بات, سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا جواب دیں گے ہم بغداد کے تاجدار کو کہ جو آپ سے افضل جماعت ہے اس پر لوگ انگلی اٹھا رہے ہیں؟ پہلے تو یہ جانو نا صحابی بنتا کیسے, ابھی بتایا نا. اور میں نے مثال دیا تھا کہ ہندوستانی وقت کے مطابق 10 بجے کوئی ایمان لائے سرکار کے پاس جا کے, کیا بات سبحان اللہ, اور 11 بجے اس کا انتقال ہو جائے تو دیکھا بھی اور ایمان کے ساتھ گیا, اور درجہ ہر غیر صحابی سے افضل ہے. سبحان اللہ کیا بات سبحان اللہ. افضلیت کی وجہ بتاؤ, کس عمل نے انہیں افضل بنایا؟ ہمیں 10 بجے ایمان لائے, 11 بجے انتقال ہو گیا, نہ ظہر نہ عصر نہ مغرب نہ عشاء بغیر نماز کے گئے. کیا بات ہے, حق ہے سبحان اللہ. ایک پارا قرآن بھی نہیں پڑھا, نبی کو دیکھا ایمان کے ساتھ, دیکھا ایمان کے ساتھ چلا گیا ایک ہی گھنٹے کا, تو عمل کے تو بنا نہیں. کیا بات, تو میں پورے حیدرآباد کو بہت ہی مؤدبانہ طور پر کہنا چاہوں گا کہ جب صحابی عمل سے بنتا ہی نہیں تو اس کا عمل دیکھتے کیوں؟ کیا بات ہے, کیا بات ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. عمل پر بحث کرتے ہو, نام لے کے کہنے کی ہمت کھو گئی تمہارے اندر؟ کیا بات ہے کہ تم ہمارے مجمع میں سیدنا امیر معاویہ پر انگلی اٹھاؤ, امیر معاویہ پر انگلی اٹھاؤ. امیر معاویہ کسی کے باپ نے نہیں بنایا, رسول پاک نے بنایا. سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, حضور غازی ملت, حضور غازی ملت, حضور غازی ملت. سبحان اللہ سبحان. ایک بات میں کھل کے کہنا چاہتا ہوں, تم ہمارے سامنے تاریخ کے واقعات مت لاؤ, ضعیف حدیثوں کا سہارا مت لو, ہمت ہے. کیا بات, پوچھ فاطمہ کے لال سے, کیا بات ہے, پوچھ علی مرتضیٰ کے بیٹے سے, کیا بات ہے. یہ حدیثیں جو ہیں ہم پڑھتے ہیں اس پر ہمارا عمل بھی ہے, یقین بھی ہے, لیکن یہ حدیثیں ہمیں کب ملی؟ جب بخاری, امام بخاری آئے, امام ترمذی آئے, امام مسلم آئے, تب یہ کچھ لکھی ہوئی. ہم نے تو حدیثوں کو کتابوں میں پڑھا ہے, امام حسن نے تو چلتے پھرتے حدیث کو دیکھا ہے. کیا بات ہے, حق ہے سبحان اللہ, حق ہے حق ہے سبحان. وہ نبی جو مدینۃ العلم ہو, وہ علی جو باب العلم ہو, کیا بات ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں یہ سند سے, سند سے, یہ سند جو ہے یہ مستند نہیں ہوتی,
عالم دین وہ ہے جس کے پاس علم رسول ہو. سبحان اللہ ہے, سبحان اللہ. کبھی کہا میں علم کا شہر ہوں, علی دروازہ ہے, تو اب علم شہر علم میں جب داخل ہوگے تو نبی کا علم ملے گا. کیا بات, سبحان اللہ. اور داخل ہونے کے لیے دروازے سے تعلقات اچھے ہونے چاہیے. ہاں, کیا بات ہے, سبحان اللہ, سبحان اللہ, کیا بات ہے, سبحان اللہ, سبحان اللہ. تو ہمارے عالم دین وہی ہے جو مدینۃ العلم میں باب العلم کی اجازت سے گیا ہو. ہاں, کیا بات ہے. تو رسول ہے علم کا شہر, علی ہے دروازہ, اور جس کے تعلقات مولا علی سے خراب ہوں گے دروازہ بند. ہاں, کیا بات ہے, سبحان اللہ. اور دروازہ جب بند ہوا تو اندر گیا نہیں, قلندر کہاں سے بنے گا. کیا بات ہے, حق ہے, سبحان اللہ, سبحان اللہ, کیا بات ہے, حق ہے, سبحان اللہ, سبحان اللہ, یا علی, سبحان اللہ, زندہ باد, زندہ باد. ہماری ماں بہنوں سے لے کر بچوں سے لے کر بوڑھوں تک سب کا یہ یقین, علم رسول پر ہمارا یقین, علی کے علم پر ہمارا یقین, حسن اور حسین کے علم پر ہمارا بھروسہ. ہم مورخ نہیں جانتے, ہم امام حسن جانتے ہیں. سبحان اللہ, ہے, ہم تاریخ نہیں جانتے, ہم امام حسین جانتے ہیں. حیدرآباد کے غیور مسلمانوں پکے حسنی, پکے حسینی بن جاؤ, سارا جھگڑا ختم. تمہارے اندر کیوں نہیں حسنیت ہے, کیوں نہیں حسینیت ہے, تم حسنی حسینی بنتے کیوں نہیں؟ حاشمی اعلان کرتا ہے, میں بڑا پکا حسنی ہوں, میں بہت پکا حسینی ہوں. اسی لیے امام حسن نے جس سے صلح کیا ہم جنگ نہیں کرتے, حسین نے جس سے جنگ کیا ہم صلح نہیں کرتے. سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, حضور غازی ملت, عظمت صحابہ. سبحان اللہ, سبحان. آپ کہتے ہو یہ کیا امیر معاویہ نے, وہ کیا امیر معاویہ نے, یہ نالج آپ کے پاس ہے, امام حسن کے پاس نہیں تھی. ارے کیا بات ہے, اے اے, سبحان اللہ, حق ہے, سبحان اللہ, ماشاء اللہ. جمل میں ہم یہ ہوا, صفین میں یہ ہوا, تحکیم میں یہ ہوا, کیا امام حسن کے سامنے یہ سب نہیں ہوا؟ اور امام حسن اپنی خلافت, کیا بات, اپنی خلافت, دولت نہیں, حکومت نہیں, نوابی نہیں, بادشاہت نہیں, نبی کی خلافت. اللہ, جو امام حسن کے پاس ہے وہ انہیں دے دیا, اور پھر بھی تمہیں امیر معاویہ اچھے نہیں لگے. تو اگر برے لگ رہے تو امام حسن کو منہ کیسے دکھاؤ گے؟ کیا بات ہے, کیا بات ہے, سبحان اللہ. یا پھر کوئی پیدا ہو جائے شمالی ہندوستان یا جنوبی ہندوستان یا کہیں بھی, جو کہے ہماری نالج امام حسن سے زیادہ ہے, اللہ, جس دن تم یہ کہو گے اس دن لوگ سمجھ جائیں گے ایک نیا یزید آ گیا. کیا بات, کیا بات. اتحاد سیکھنا ہے, کیا بات, تو امام حسن سے سیکھو, اور اسلام کو بچانے کا ڈھنگ سیکھنا ہے امام حسین سے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. صحابہ کرام اس جماعت کا نام ہے جس نے اسلام پھیلایا, پھیلایا. اہل بیت ان نفوس قدسیہ کا نام ہے جنہوں نے اسلام بچایا. سبحان اللہ, ہے, سبحان اللہ, اسلام بچایا. سبحان اللہ, جس دور میں کوئی اسلام کو پھیلائے گا وہ سنت صحابہ پہ گیا, اور جو بچائے گا وہ سنت اہل بیت پر گیا. بے شک, حق ہے, سبحان اللہ, سبحان اللہ. ہند کی, بھارت کی دھرتی پر آؤ, دیکھو خواجہ غریب نواز آئے. سبحان اللہ, اسلام پھیلایا. اختصار سے کہوں, غریب نواز نے اسلام پھیلایا,
قطب الاقطاب بختیار کاکی نے اسلام پھیلایا، بابا فرید گنجا شکر نے اسلام پھیلایا، محبوب الہی نے اسلام پھیلایا، آئین ہند نے اسلام پھیلایا، چراغ دہلوی نے اسلام پھیلایا، بندہ نواز گیسو دراز نے اسلام پھیلایا، مخدوم سمنانی نے اسلام پھیلایا، لیکن اسی پھیلے ہوئے اسلام پر کیا بات، جب فتنوں نے سر اٹھایا، جب مسلمانوں پر حملے ہوئے، کیا بات ہے، برداشت کیا گیا کہ چھن گئی حکومت جانے دو، چلا گیا اقتدار جانے دو، ابھی مفکر اسلام انگریزوں کی سازش پر روشنی ڈال رہے تھے، میں اسے اور صاف کر دوں کہ انگریزوں کے خریدے ہوئے غلام نجد سے لے کے سہارنپور تک بسی ہوئی بدبو، دلی کے ایک بڑے گھرانے میں پیدا ہونے والا گھٹیا آدمی، کیا بات، کیا بات، میاں جب جب فتنہ آیا اس فتنے کو روکنے کے لیے مجدد بھی آیا، سبحان مجاہد اللہ. بھی آیا، حق ہے حق، سبحان اللہ. اکبر کا دین الہی، صلح کلیت کی ماں، تو مجدد الف ثانی امام ربانی شیخ احمد طرحدی نے یزیدیت نے سر اٹھایا تھا، امید تھی کہ اس کی چلے گی کیونکہ اس کا بیک گراؤنڈ بڑا مضبوط ہے، کیوں نہ مضبوط ہو، یزید کے والد صحابی، تایا صحابی، دادا صحابی، دادی صحابیہ، بہن صحابیہ اور ام المومنین، حضرت سیدہ ام حبیبہ، ایسا جس کا بیک گراؤنڈ ہو. میرا تو ایک باپ محدث اعظم، اسی سے میری پہچان کافی ہو رہی ہے اور میرے معاملات چل رہے ہیں. کسی کا دادا پر دادا بہت ٹاپ پہ ہے، اسی سے اس کا کام چل جاتا ہے اور لوگ مانتے ہیں. بھائی ہاشمی میاں کو برا مت کہو، محدث اعظم کا بیٹا ہے، شیخ الاسلام کا بھائی ہے، کتنا اثر پڑتا ہے بیک گراؤنڈ کا. کیا بات ہے، ہر سید کا ہاتھ چومتے ہو، بیک گراؤنڈ مضبوط ہے. کیا بات ہے، ہمیں بیک گراؤنڈ کا بڑا اثر پڑتا ہے. کتنے لوگ تو یہ کہہ کر کے، ارے جانے دو، امیر معاویہ کو برا کہتا ہوں پر کیا کروں، یہ تو گھرانہ بڑا ہے. ارے گھر آنا ہو یا گھر جانا ہو، بیک گراؤنڈ کا اثر نفسیاتی طور پہ پڑتا ہے. اب یزید کو برا بھلا کہنے کی ہمت جٹائے کون؟ باپ صحابی ہے، امیر المومنین ہے، پہلی بیڑے کا موجد ہونے کی وجہ سے بشارت جنت سے مبشر بھی ہے. صحیح بخاری پڑھا کرو اور صحیح صحیح پڑھا کرو. کیا بات، صحیح صحیح، مگر جب یزید بن گیا فتنہ، اللہ جانے کتنا، تو رب نے اس فتنے کو دبانے کے لیے یزید کے بیک گراؤنڈ کو سامنے رکھتے ہوئے رحمت نے حسین کو چن لیا. سن، یہ حسین ہے حسین، یزید حسین کی طرح نہیں، حسین کی ماں یزید کی ماں سے افضل، حسین کا باپ یا حسین یزید کے باپ سے افضل، حسین کا نانا یزید کے نانا سے افضل، حسین کی ماں یزید کی ماں سے افضل. تب فتنے کو ایسا دبا دیا کہ آج لوگ اگر یزیدی بن جاتے ہیں
تو کہلانے کی ہمت نہیں. کیا بات ہے. مامون خلق قرآن قرآن مخلوق ایک نیا فتنہ لے کے کھڑا ہوا. امام احمد بن حنبل نے آ کر کے اسے دبایا. فتنے آتے رہے. کوئی باطنیہ بن گیا, کوئی معتزلہ بن گیا, ایک ایک ہتھیار لے کے میدان میں کود پڑے. لیکن انگریزوں نے تمام فتنوں کو اکٹھا کر دیا. مسلمانوں کے عشق رسول کو ختم کرنے کے لیے دنیا بھر کے حملے ہونے لگے. غوث و خواجہ پہ حملہ, صحابہ کرام پر حملہ, اہل بیت اطہار پر حملہ. حوصلہ اتنا بڑھ گیا کہ نبی کریم کی ذات پر حملہ, چوطرفہ حملہ. کوئی ایک فرقہ نہیں, درجنوں لوگ, درجنوں کتابیں, سینکڑوں مدرسے, پیغمبر کی ذات پر حملہ آور ہوئے. گنبد خضرا کا تقدس خطرے میں نظر آنے لگا. کوئی رسول پاک کے علم غیب کو جانوروں پاگلوں کے علم سے تشبیہ دے رہا ہے. کوئی رسول پاک کے بعد نبی پیدا ہونے کے امکان پر اصرار کر رہا ہے. کوئی شیطان کی وسعت علمی کو نبی سے زیادہ ماننے پر مجبور کر رہا ہے. چوطرفہ ہونے لگا حملہ. مسلمان اپنے لٹتے ہوئے گھر اور جلتے ہوئے مکان کو تو برداشت کر سکتا ہے, اپنے جوانوں کی قربانی کو برداشت کر سکتا ہے, اپنے وجود کو ہلا, اپنے وجود کی ہلاکت کو برداشت کر سکتا ہے, مگر میرے نبی کی ذات پر حملہ ہو, نبی کے علم غیب پر حملہ ہو, نبی کی ذات و صفات پر حملہ ہو. پورا ہندوستان بے چین ہو گیا. چشتیوں نے آواز دی, غریب نواز مدد کرو, ایمان خطرے میں ہے. قادریوں نے آواز بلند کی, غوث اعظم ایک نظر ہو جائے ادھر, میرے نبی کی ذات پر حملہ ہو رہا ہے, میرے نبی کی عزت و ناموس پر حملے ہو رہے ہیں, ان کی صفات پر حملے ہو رہے ہیں. ہمارے دلوں پہ تیر چبھ رہے ہیں. ہر مدیر اپنے مرشد خانے میں جا کر اپنے پیر اور پیرانے پیر سے بھیک مانگ رہا ہے, بچا لو غوث اعظم, بچا لو غریب نواز, بچا لو داتا گنج بخش. ساؤتھ کے لوگ چلائے, بچا لو بندہ نواز, بچا لو خواجہ نصیر الدین. ہر طرف ایک کوہرام مچا ہوا ہے کہ رحمت الہی دستگیری کرتے ہوئے گویا یوں کہہ رہی ہے, اے میرے بندوں گھبراؤ مت, اس فتنے سے, اس وہابیت سے, اس سلفیت سے, اس نجدیت سے ٹکرانے کے لیے غوث و خواجہ کو مت پکارو. اے بھیج رہا ہوں میں, بھیج رہا ہوں, اس کا نام احمد رضا ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مجدد اعظم, مجدد اعظم, حضور غازی ملت, حضور غازی ملت, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. سبحان اللہ, سبحان اللہ. سنیو مت گھبراؤ, میں تمہیں احمد رضا دے رہا ہوں. یہ اس لائق نہیں ہے کہ ان کی شکایت غریب نواز سے کی جائے. ان کا معیار یہ نہیں ہے کہ غوث اعظم کو تکلیف دی جائے. اب میں بول دے رہا ہوں جو غوث اعظم کا پکا غلام ہوگا اور سنیوں کا سچا امام. سبحان اللہ, اے سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, اللہ اکبر, یا رسول اللہ, سبحان اللہ. زندہ باد, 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 زندہ باد. جب زندہ باد, جب میرا داخلہ مدرسے میں ہوا,
شمالی ہندوستان میں جتنے مدارس ہیں مشرقی ہندوستان میں بھی 10 شوال کو مدرسہ کھل جاتا ہے، سارے بچے آ جاتے ہیں، 10 شوال کو دارالعلوم کھل گیا، جامعہ نظامیہ کھل گیا، سبحان اللہ، اللہ کی انوار و تجلیات انوار اللہ کی شکل میں مل گیا، سبحان اللہ. اگر علم و فضل کا سمندر بریلی میں تھا تو علم و فضل کا قلندر حیدرآباد میں بھی، سبحان اللہ، کیا بات ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ. بوریا بستر انہیں لپیٹنا پڑا، ہمارے پاس انوار اللہ کی شکل میں شیخ الاسلام ہے، اسی لیے ہمارے پاس پورا اسلام ہے، سبحان اللہ، کیا بات ہے، سبحان اللہ، سبحان اللہ. یہاں مدرسہ کھلتا ہے 10 کو تو ہر کلاس کی کتابیں کھل جاتی ہیں، ایک کلاس میزان کا ہے، منشیب کا ہے، دوسرا کلاس جو ہے وہ ہدایت النحو کا ہے، تیسرا کافیہ کا ہے، شرح جامی کا ہے، ساری کتابیں کھل جاتی ہیں. جو حدیث کے طالب علم ہیں، بخاری کھلتی ہے، مسلم کھلتی ہے، صحیح مسلم، ابن ماجہ، مشکات، یہ سب کھل جاتی ہے، ہدایہ، اولین آخرین دونوں کھل جاتے ہیں. یہ 10 شوال کی پہچان ہے، کیا بس، سبحان اللہ، یہ 10 شوال کی پہچان ہے کہ لوگ بخاری سمجھیں گے، مسلم سمجھیں گے، ترمذی سمجھیں گے، فقہ حنفی سمجھیں گے، فقہ شافعی سمجھیں گے، تفقہ کو سمجھیں گے، منطق کو سمجھیں گے، فلسفے کو سمجھیں گے، پورا دین سمجھیں گے، 10 کو. اسی لیے رحمت نے احمد رضا کو پیدا کرنے کی جو تاریخ چنی وہ یہی 10 شوال ہے، تاکہ پتا چل جائے کہ یہ رہے گا تو بخاری بھی سمجھ میں آئے گی، مسلم بھی سمجھ. سبحان اللہ، سبحان اللہ، نعرے تکبیر، نعرے رسالت، حضور غازی ملت، شہزادے مخدوم سمنہ، حضور مفکر اسلام، سبحان اللہ، سبحان اللہ. ہندوستان کا موسم الگ الگ ہے، اور آج کل تو مانسون پر کم سون کوئی بول ہی نہیں سکتا، چاہے جب آ جائے اور جدھر آ جائے، کہیں ارمان بن جائے، کہیں طوفان بن جائے، کہیں کسی کو لون ملے اور کسی کو سائیکو لون ملے، یہ بھروسہ نہیں. لیکن جب آپ نے فطرت سے چھیڑ چھاڑ نہیں کیا تھا، جب آپ نے پہاڑوں کو نہیں کاٹا تھا، جب آپ نے درختوں کو نہیں کاٹا تھا، آپ نے قدرت میں دخل نہیں دیا تھا، تو اس وقت کسان اپریل میں گیہوں کاٹ کے گندم کاٹنے کے بعد بادل کا انتظار کر رہا ہے. اپریل میں کاٹا، مئی چلا گیا، اور اچھی طریقے سے الگ تھلگ کر کے گیہوں کا ایک ذخیرہ اس نے جمع کر لیا، آسمان کی طرف دیکھ رہا ہے، آج 1 جون ہے، تم برسو گے نہیں تو ہم ترسیں گے. کیسے دھان کی کھیتی کو روپا جائے، بویا جائے، قسم قسم کی چاول کیسے پیدا ہو، بارش کی ضرورت ہے. 10 کسان باہر نہیں جا رہا، نہیں، 10 کو نہیں، یو پی، بہار، بنگال، آسام، میں شمالی ہندوستان کی بات کر رہا ہوں، آج سے 50-100 سال پہلے اتنی چھیڑ چھاڑ نہیں تھی، اتنا پولوشن نہیں تھا، اتنا ڈسٹربنس نہیں تھا، اس وقت آواز بھی کم تھی، ڈی جے نہیں تھا، اس وقت دیوالی میں دیا جلتا تھا، روشنی کا تہوار تھا، پٹاخوں کا نہیں، بارود بن گیا. تو آج جو پولوشن ہے، آپ کی بدلی ہوئی زندگی کے جو طریقے ہیں، لیکن جب قدرت کار فرما تھی اور آپ نے کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کی تھی،
तो 15 जून को पहली बारिश होती है। क्या बात, जैसे ही 15 जून को बारिश हुई किसानों की जिंदगी में मुस्कुराहट आ गई, धान को बोना शुरू कर दिया, पानी ऊपर से मिलना शुरू हो गया। तो यह 15 जून मौसम की वो तारीख है जिसमें किसानों को रोजी मिलेगी, धान मिलेगा, कल्टीवेशन का डेवलपमेंट होगा, पैदावार बढ़ेगी। रब ने अपनी रहमत से इमाम अहमद रज़ा को जो अंग्रेजी एतबार से पैदा किया वो 15 जून को किया। दुनिया समझ जाए, सुन्नियत की बारिश होगी, तफक्को की बारिश होगी, सुभान इमाम आजम की बारिश होगी। और इस बरसात में न जाने कितनी सूखी जमीन सैराब हो जाएगी, क्या बात है, न जाने कितने सुन्नी अपने दिलो दिमाग में मुअत्तर होंगे। तो ये तो मेरे रब ने किया है, मैंने कब उस तारीख में किसी ने पैदा किया, क्या बात है। इशारा समझ जाओ कि जब हमारा रसूल आता है तो न वो दिन है न रात है। सुभान अल्लाह, न रात को शिकायत रही मुझे मौका नहीं मिला, न दिन को शिकायत रहे, इसलिए सुबह सादिक में नबी सादिक आया। वक्त भी सादिक है, आने वाला भी सादिक है। तो इमाम अहमद रज़ा सिर्फ एक ज़ात समझना, अहमद रज़ा बरेलवी, ये क्या है, हम लोग बरेलवी हैं। अच्छा, तो और जो बरेलवी में वह जो पार्लियामेंट का मेंबर है बीजेपी का, वो भी तो बरेलवी है। 40-50 लाख हिंदू भी तो बरेलवी है। और जितने ये जमाती हैं, असल में जो ये आतंकवादी हैं, जितने टेररिस्ट हैं, जितने कट्टरपंथी हैं, देशद्रोही हैं, वो भी वही है। हमें इमाम अहमद रज़ा किसी खानदान किसी शहर का नाम नहीं, क्या बात है। इमाम अहमद रज़ा मेरे नबी के मौजिज़ात में से एक मौजिज़े का नाम है। सुभान अल्लाह, क्या बात है, हक है, सुभान अल्लाह, हक है, हक है, सुभान अल्लाह। अहमद रज़ा बरेली में नहीं बना, क्या बात। अहमद रज़ा कब बनता है, गौसे आजम की अजमत, गरीब नवाज की हिमायत, मखदूम सेमनानी की इनायत, औलिया अल्लाह का करम, जब एक आदमी में जमा हो जाए तो उसे अहमद रज़ा कहते हैं। क्या बात है, है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इश्क़-ए-रसूल, मैं खुद ही बोल रहा हूँ, तुम्हें बोलने क्या जरूरत। इश्क़-ए-रसूल एक जज्बा है, इश्क़-ए-रसूल एक स्पिरिट है, इश्क़-ए-रसूल एक अंदरूनी कैफियत है। लेकिन यही इश्क़-ए-रसूल अगर इंसानी जिस्म में मुजस्सम हो जाए तो उस मुजस्सम का नाम अहमद रज़ा है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, हुजूर गाज़िए मिल्लत, हुजूर गाज़िए मिल्लत, इश्क मोहब्बत, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसीलिए मैं अर्ज करना चाहता हूं कि वो एक इंडियन नागरिक नहीं, वो पूरी सुन्नियत के इमाम है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कादरियों, चिश्तियों, नक्शबंदियों, इश्क़ रसूल, एहतरामे आले रसूल, चलता फिरता देखना है तो अहमद रज़ा को देखो। सुभान अल्लाह, और क्या कह के गए, क्या बात, रज़ा उस चमनिस्ताने करम की है, सुभान अल्लाह। जहरा है कली जिसमें हु हुसैन और हसन फूल, तुम गए भूल, और दुआ करते हैं तो दो जहां में खातिमे आले रसूलुल्लाह कर। क्या बात है, हजरत आले रसूल मुख्तदा के वास्ते
میں ایک بات بتاؤں، جو مجدد اعظم مجدد الف ثانی کو دل میں بٹھائے گا نا، وہ کبھی اکبری دین کو نہیں مانے گا، اور جس کے دل میں حسین ہوں گے وہاں یزید نہیں آئے گا، اور جس کے دل میں امام حسن ہوں گے وہ امیر معاویہ کو برا نہیں کہے گا، جس کے دل میں امام احمد بن حنبل ہوں گے تو فتنہ نہیں آئے گا خلق قرآن کا، جس کے دل میں امام ماتوریدیہ ہوں گے تو وہ معتزلہ نہیں آئیں گے وہاں۔ لیکن ایک بات بتاتا ہوں، جس کے دل میں احمد رضا ہوں گے کوئی بدعقیدگی نہیں آئے گی، کسی نے جب ایک فتنہ سامنے آیا اس فتنے کو اس نے مارا۔ خالد بن ولید کی تلوار نے وہی کام کیا، امام حسن کے کردار نے، امام حسین کے کردار نے، ائمہ طاہرین کے کردار نے وہی کام کیا۔ تو یزید پروف، کہتے ہیں نا واٹر پروف، پانی نہیں جائے گا، امام حسین یزید پروف، اگر امام حسین سے محبت ہے تو یزید نہیں آئے گا، احمد رضا آل پروف۔ میں نے دیکھا ہی نہیں، میں نے دیکھا ہے کہ لوگ صدیق اکبر کو مانتے ہیں مولا علی کو نہیں مانتے، میں نے دیکھا ہے کہ لوگ امام حسن کو مانتے ہیں اور امام حسن نے دی جس کو خلافت اس کو لائق نہیں مانتے، امام حسن لائق مانے، امام حسن جسے لائق مانے یہ نالائق کیا بول دے، ہم نے دیکھا ہے کہ یزید کو مانتے ہیں حسین کو نہیں مانتے، ہم نے دیکھا ہے اکبر کو مانتے ہیں مجدد الف ثانی کو نہیں مانتے، ہم نے دیکھا ہے کہ جو لوگ صحابہ کرام ہر صحابی کو مانتے ہیں، کچھ لوگ اس میں یہ صحابی ایسا تھا وہ صحابی کو ایسا تھا، میں پوچھا تو کیسا ہے، تو تو نہ صحابی ہے نہ تابعی ہے نہ تبع تابعی ہے، بہت لیٹ پیدا ہوا، اتنا لیٹ حملہ کرے گریٹ پر، امیر معاویہ کا درجہ بعد میں بتانا، پہلے اپنا درجہ بتا، انہوں نے 20 سال خلیفہ 20 سال گورنر کی حیثیت سے دین پھیلایا، 20 سال خلیفہ کی حیثیت سے پھیلایا، اسلام پھیلایا، بحری بیڑا بنایا، روما کی دھجیاں اڑا دی، قسطنطنیہ کو ہلا کے رکھ دیا، آپ نے کیا کیا؟ حیدرآباد کا ایک محلہ بھی نہیں ہلا پائے، سمجھ گیا۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارا خواجہ نے ہمیں ایمان بھی دیا ہے اور ہندوستان بھی دیا ہے، اس لیے ہم خواجہ غریب نواز کے چاہنے والے نہ امیر معاویہ کو چھوڑیں گے، نہ امام حسن کو، نہ امام حسین کو چھوڑیں گے، نہ صحابہ کو، اور جب غریب نواز کا دیا ہوا ایمان ہے، اپنایا ہوا ہندوستان ہے، دیا ہوا ایمان ہے، اپنایا ہوا ہندوستان ہے، تو آج ہم اپنے جلسے سے اعلان کرتے ہیں، نہ اپنا ایمان برباد ہونے دیں گے، نہ ہندوستان کو برباد ہونے دیں گے۔ واخر دعوانا آنے